बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। मुझे बचपन से ही जिन्नात की कहानियों में बहुत दिलचस्पी रही है और आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रही हूँ वो भी बिल्कुल सच्ची कहानी है जो मैंने खुद एक लड़की से सुनी और जिस लड़की के साथ ये वाक़या पेश आया खुद भी उससे मिली हूँ। वाक़या कुछ यूँ है कि हम लोग हर बार गर्मियों में अपने गाँव जाते हैं और हर बार की तरह पिछली बार भी मौसम गर्मा की छुट्टियां शुरू होते ही हमने रखते सफ़र बांधा और गांव पहुंच गए। मेरी खाला की कोई औलाद नहीं है और वो दूसरे गांव में रहती हैं। मेरी अम्मी का ख्याल होता है कि हम लोग जब भी गांव जाएं उनसे मिलकर आ जाएं, क्योंकि उनकी अपनी कोई औलाद नहीं है और उनके शौहर की भी वफ़ात हो चुकी थी। वो जवानी में ही बेवा हो गई थी, लिहाजा अम्मी उनका ख़ास ख्याल रखती हैं और हमें उनकी तरफ इसलिए भेज देती हैं ताकि हम मिलजुल कर उनके घर में रौनक लगाएं। वो भी हमसे मिलकर बहुत खुश होती हैं। ये तकरीबन 7 जून की बात है जब मेरी बड़ी बहन ने मेरे साथ खाला के घर जाने से इनकार कर दिया। मैंने अपने छोटे कज़न को लिया और ख़ुद ही उनके घर की तरफ चल पड़ी। उनका घर थोड़ी दूर था। इससे पहले हमारा मामूल था कि हम लोग उन्हें फ़ोन पर पेशगी इत्तला करके उनके घर जाते थे, मगर इस बार हम बगैर बताए ही उनके घर जा पहुँचे। यूँ अचानक हमें देखकर वो बहुत खुश हुई, हमें गले लगाया और बहुत प्यार किया। मैं ये देखकर उदास भी हो गई कि उनके घर में कोई बच्ची नहीं थी। वो इस उम्र में भी घर का सारा काम खुद ही किया करती थी। मैंने सोचा था कि मैं और छोटा कज़न मिलकर ही हम सब के लिए खाना तैयार करेंगे और खाला पर बोझ बनने की बजाय उनका काम में हाथ बटाकर जाएंगे, मगर खुशखबरियों में पता ही नहीं चला कि कब वक्त गुजर गया। हम खाला के साथ बातें करते रहे और यूं खाने का वक्त हो गया। मैंने जो दावा दिल ही दिल में किया था वो धरे का धरा रह गया। खाला के घर में अजीब तरह का सुकून था। ये मिट्टी से बना हुआ घर था और इसका कुछ हिस्सा पक्का था। खाला के बारे में भी मैंने कुछ पुरस्कार बातें सुन रखी थी, लिहाजा मैं चाहती थी कि आज खाला से कुछ न कुछ उगलवा कर ही जाऊंगी। अगर ऐसी कोई पुरस्कारियत है तो भला हमसे क्यों छुपा रही हैं। खैर थोड़ी देर ही गुजरी थी कि मेरा कज़न मुझे पास ही वाक़या तालाब दिखाने ले गया। ये तकरीबन कोई 12 बजे का वक्त था और धूप तप रही थी। हमने बमुश्किल कोई आधा घंटा ही तालाब के पास गुजारा था क्योंकि अब गर्मी ज़्यादा हो गई थी। मैंने कहा चलो अब वापस चलते हैं, घर चलकर खाना भी तैयार करना है। ये गर्मियों का मौसम था मगर गांव में बहुत तेज़ हवा चल रही थी। घर के पास पहुंचते ही हवा के झोंकों में खानों की खुशबू रची हुई थी। मैंने सोचा न जाने कहां से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। मैं अपने कज़न से मजाक करने लगी कि देखो कितनी अच्छी खुशबू आ रही है, लगता है यहाँ से जिन्नात का काफिला गुजरा है। हम अक्सर ऐसे मजाक एक दूसरे से करते रहते थे। खैर बातें करते करते हम वापस खाला के घर पहुँच गए। ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा नहीं रही कि मेज़ पर तरह तरह के खाने सजे हुए थे और खाला खाने पर हमारा इंतज़ार कर रही थी। मुझे अंदर आते देखकर बोली, बेटा जल्दी से बाहर से हाथ धोकर आओ, मैं खाने पर तुम लोगों का इंतज़ार कर रही हूँ। खैर मुझे इतनी भूख लगी थी कि मैंने गौर ही नहीं किया कि इतने सारे खाने खाला ने इतने कम वक्त में कैसे बना लिए। मैं हाथ धोने के लिए कमरे से बाहर गई तो देखा धूप में एक कंबल पड़ा हुआ है जिसे शायद खाला ने अभी अभी धोकर डाला था। घर सारा भी यूं साफ सुथरा था जैसे जादू की छड़ी घुमाकर साफ किया हो। फिर मुझे यूं लगा जैसे आसपास पानी गिरने की आवाज़ आ रही हो और फिर अगला मंजर जो मैंने देखा उसने मेरे शक को यकीन में बदल दिया। वही कंबल जो खाला ने धोकर धूप में डाला था आन की आन में सूख गया और फिर रस्सी से यूं उतरा जैसे किसी ने खुद उतारा हो। वो कंबल हवा में ही तय किया गया और फिर तयशुदा कंबल चारपाई के एक कोने पर रखा गया। काफ़ी देर जब मैं अंदर नहीं गई तो खाला एक बार फिर मुझे लेने के लिए बाहर आई। बेटा तुम यहाँ खड़ी हो, मैं तुम्हें कब से आवाज़ें दे रही हूँ कि आकर खाना खा लो। मैं खाला से पूछना चाहती थी कि ऐसा क्यों हुआ है, मगर मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी। खैर हम लोगों ने खाना शुरू किया। खाने में सफ़ेद रंग के छोटे छोटे दाने थे। ऐसा लग रहा था कि ये मीठा है मगर वो सालन की तरह का था जिसे हमने रोटी और देसी घी के साथ खाया। आज तक मैंने वैसा खाना दोबारा कहीं नहीं खाया। मेरी ज़्यादा खाने की आदत नहीं है मगर उस दिन शायद मैंने एक की बजाय 4 रोटियां खा ली थीं।
کھانا اتنا لذیذ تھا کہ ہم لوگ اپنا ہاتھ روک نہیں پائے۔ مجھے شرمندگی بھی ہو رہی تھی کہ میں یہ کیا ندیدوں کی طرح کھانے پر ٹوٹ پڑی ہوں، مگر یقین کیجئے کھانا اتنا لذیذ اور اتنا ذائقے والا تھا کہ ہم لوگ کھاتے ہی چلے گئے۔ اب میری غیرت تھوڑی جاگ گئی تھی۔ میں نے سوچا کہ چلو کھانا تو نہیں بنا پائی، مگر اپنی بوڑھی خالہ کے لیے اتنا تو کر ہی سکتی ہوں کہ کھانے کے برتن دھوتی چلوں۔ خالہ کے لاکھ بار منع کرنے کے باوجود کھانے کے بعد میں نے برتن سمیٹے اور جا کر کچن میں رکھ آئی، مگر وہاں دھونے کے لیے نہ ہی صابن تھا اور نہ ہی کوئی کپڑا تھا جس سے میں برتن صاف کر پاتی۔ یہی معلوم کرنے کے لیے میں کچن سے دوبارہ باہر آئی تاکہ خالہ سے پوچھوں کہ برتن دھونے والا ڈٹرجنٹ کہاں رکھا ہے۔ میں دوبارہ خالہ کے پاس گئی تو کہنے لگی، میں نے تمہیں کہا تھا نا میں خود دھو لوں گی، کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں برتن دھونے کی، تم ایک ہی دن کے لیے تو آئی ہو۔ میری بہن کیا سوچے گی کہ میں نے اس کی بیٹی سے برتن دھلوائے ہیں؟ وہ مذاق کے انداز میں بولی۔ مجھے پتا چل ہی گیا کہ انہوں نے مجھے اس بارے میں کچھ نہیں بتانا، لہٰذا میں نے نقلی غصہ دکھاتے ہوئے دوبارہ کچن کی طرف چلی گئی۔ میں خود ہی ڈھونڈ لوں گی خالہ، مگر برتن تو میں دھو کر ہی جاؤں گی۔ مگر یہ کیا، کچن میں آتے ہی میری حیرت میں پھر سے اضافہ ہو گیا۔ سارے برتن دھلے ہوئے تھے اور سلیقے سے ایک جگہ پر رکھے ہوئے تھے۔ برتنوں سے پانی بھی نہیں ٹپک رہا تھا بلکہ بالکل خشک تھے۔ آخر یہ سب ہو کیا رہا ہے؟ میں نے حیرت سے سوچا۔ پہلے وہ کمبل والی بات، پھر خالہ کا اتنے کم وقت میں کھانا بنانا اور اب یہ سارے برتن دھل جانا۔ میری کیفیت عجیب سی ہو گئی۔ میں نے مزید اس بارے میں خالہ سے کوئی سوال نہیں کیا۔ ہم نے تھوڑی دیر باتیں کی اور پھر میں اپنے کزن کو لے کر واپس خالہ کے گھر سے چل دی۔ راستے میں نے اپنے کزن کو اس بارے میں بتایا تو ہنسنے لگا، کہنے لگا، ہاں خالہ نے تو بڑے موکل رکھے ہوئے ہیں جو ان کے برتن بھی دھوتے ہیں، کھانا بھی پکاتے ہیں اور کمبل بھی دھوتے ہیں۔ میں ایسا کرتا ہوں، خالہ سے کوئی ایک موکل اپنا ہوم ورک کروانے کے لیے بھی رکھ لیتا ہوں۔ وہ 7ویں جماعت کا طالب علم تھا اور میری باتیں سن کر میرا خوب مذاق اڑائے جا رہا تھا، مگر میرے لیے یہ بات کسی طرح بھی مذاق نہیں تھی۔ میں اس بات کو نظر انداز نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے فیصلہ کیا کہ خالہ کی حقیقت جان کر ہی رہوں گی، کیونکہ جو کچھ میں نے ان کے گھر میں دیکھا تھا وہ بالکل بھی نارمل نہیں تھا۔ خیر تقریباً شام ڈھلے ہم لوگ گھر پہنچ گئے۔ گھر آتے ہی میں نے امی کا سر کھا لیا۔ امی بتائے نا، خالہ کے ساتھ کوئی جن ہے کیا؟ بیٹا کیسی باتیں کرتی ہو، بھلا آج کل کے زمانے میں کہاں جن ہوتے ہیں؟ میں نے تمہیں 100 بار بتایا ہے کہ اس طرح کی کہانیاں پڑھنا چھوڑ دو، پڑھ پڑھ کر تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ خدا کے لیے اپنی پڑھائی پر توجہ دو۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ بغیر پڑھے کوئی جن تمہیں امتحانات میں پاس کروا دے گا؟ امی ایسی بات نہیں ہے، خالہ اتنے سارے کام اتنے کم وقت میں کیسے کر سکتی ہیں؟ بیٹا تم تو ٹھہری بچپن کی کاہل، کبھی گھر کا کام کیا ہو تو پتا ہو، جن کاموں کو تم کام کہتی ہو نا، وہ یہاں کی عورتوں کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، وہ اتنی ہی جلدی کام کرتی ہیں، یہ تو تم کاہل ہو۔ ایک برتن دھونے کو کہہ دو تو سارا دن گزار دیتی ہو۔ غرض امی نے میری اتنی بے عزتی کی کہ میرا ان سے بھی پوچھنے کا حوصلہ نہیں ہوا۔ میں بجھ سی گئی تھی، آخر کوئی میری بات پر یقین کیوں نہیں کر رہا تھا۔ خیر گرمیوں کی چھٹیاں ختم ہو گئیں اور ہم لوگ واپس شہر آ گئے۔ میں بھی اس بات کو مکمل بھول چکی تھی۔ یوں 1 سال اور بیت گیا اور ہم لوگ گرمیوں کی چھٹیوں میں دوبارہ گاؤں جانے کی تیاریاں کرنے لگے۔ اس بار ہم جون کی بجائے جولائی کے مہینے میں گئے تھے، کیونکہ میری بڑی آپی جو یونیورسٹی میں پڑھتی تھی ان کے ایگزامز ہو رہے تھے، لہٰذا امی ابو نے سوچا کہ جب اس کے پیپر ہو جائیں گے تو پھر ہی چلیں گے۔ خیر ہم 10 جولائی کو شام کے تقریباً 4 بجے اپنے گاؤں پہنچ گئے تھے۔ اس بار ہمارے گاؤں میں ایک میلہ لگنے والا تھا جس میں جانے کے لیے بچے اور بڑے سبھی بے چین تھے۔ ابھی ہمیں گاؤں میں آئے ہوئے 2-3 دن ہی ہوئے تھے کہ میرے کزن نے بتایا یہاں پر میلہ ہونے لگا ہے جس میں جانے کے لیے ہمارے خاندان سے بھی کافی سارے لوگ تیار ہو رہے ہیں۔ میں نے کہا میں بھی ضرور جاؤں گی کیونکہ میں نے کبھی میلہ نہیں دیکھا۔ مقررہ وقت پر اور مقررہ دن پر ہم سبھی لوگ میلے والی جگہ پر پہنچ گئے تھے۔ میں کچھ زیادہ ہی پرجوش تھی، لہٰذا وقت سے پہلے ہی میں اور میری 2 کزنز وہاں پر پہنچ گئے۔ آہستہ آہستہ لوگ جمع ہونا شروع ہو گئے۔ میلے میں چونکہ دور دراز کے علاقوں سے بھی لوگ آتے ہیں، لہٰذا کسی اجنبی کا مل جانا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی۔ اس میلے میں کافی سارے لوگ ایک دوسرے کو چیزیں بیچ رہے تھے۔
यहाँ पर ज्यादा तर अशिया खवातीन के इस्तेमाल की थीं। इसी मेले में एक नौजवान था जो देखते ही देखते लड़कियों में काफी मकबूल हो गया था। इसके पास ऐसी चादरें थीं जो गांव में कभी किसी ने नहीं पहनी थीं। ये चादरें सारी ही सफ़ेद रंग की थीं। इनका कपड़ा मुलायम भी था और मजबूत भी था। मैं अक्सर शहर से शॉपिंग करती हूँ, मगर इस बंदे की चादरें जैसे बहुत ही खूबसूरती से बनाई गई थीं। चादरों पर सारा काम बारीकी और नफासत से किया गया था। चादरों के दाम भी ज़्यादा नहीं थे, लिहाजा एक चादर मैंने भी ले ली और एक चादर अपनी खाला के लिए लेकर रख दी। मैं आपको बता चुकी हूँ कि मेरी खाला की कोई औलाद नहीं है, इसीलिए हम सब लोग उनका बहुत ख्याल रखते हैं। मैंने चादर ले ली कि जब मिलने जाऊंगी तो खाला को दे दूंगी। बेचारी खाला लाख कहने के बावजूद भी मेले में नहीं आई थी। खैर, अगले 2-3 दिन बाद हम लोग दोबारा खाला के घर चले गए, मगर जब हम उनसे मिले तो मुझे बेहद मायूसी हुई, क्योंकि बिल्कुल वैसी ही चादर खाला ने अपने सर पर ओढ़ रखी थी। लो भला, ये क्या बात हुई? मैं तो मेले से इतने प्यार से ये चादर उठाकर लाई थी, मगर ये चादर तो खाला के पास पहले से ही मौजूद है। इस बार खाला के घर में एक बड़ी बीबी मौजूद थी। ये बहुत ही दिलचस्प खातून थी और इनके पास तरह तरह के किस्से थे। हमने इन्हें पकड़ लिया कि आज तो हमें कोई किस्सा सुनाकर ही रहें। लिहाजा मैं और मेरी 2 कजिन्स, हम तीनों लड़कियां उनके पास बैठ गईं। उन्होंने हमें ये किस्सा सुनाना शुरू किया। बेटा, ये कोई आज से 20 साल पहले की बात है। हमारे ही गांव की एक लड़की मदरसे में कुरान पाक की तालीम हासिल करने जाया करती थी। उसकी आंखें बेइंतहा खूबसूरत और पलकें दराज थीं। रंग था कि चांदनी की मानंद निखरता था। लड़कियां तो लड़कियां, उसकी उम्र से बड़ी औरतें भी उसके हुस्न पर रश्क किया करती थीं। मगर वो तब क़यामत ढाती थी जब वो अपना चेहरा काले रंग के नकाब में छुपा लिया करती थी। गांव के लड़के उसको एक झलक देखने के लिए तरसते थे, मगर वो किसी को खातिर में नहीं लाती थी, क्योंकि वो बहुत ही शरीफ लड़की थी। शरीफ होने के साथ साथ वो बेहद नेक और परहेजगार भी थी। उसने आज तक कभी कोई फजूल काम नहीं किया था, ना ही मैंने उसे किसी बेकार की बातों में पड़ते देखा था। लड़कियां जब गांव के लड़कों के बारे में गुफ्तगू कर रही होती तो वो नागवारी का इजहार करती और ऐसी महफिलों में हरगिज नहीं जाती थी। उसकी जुबान पर हर वक्त अल्लाह का जिक्र रहता था। गांव में उससे बड़ी लड़कियां भी उसे बाजी ही बुलाती थीं, क्योंकि वो बहुत बावकार शख्सियत की मालिक थी। बस उसमें एक ही बुरी आदत थी, वो ये कि दादा जान ने उसे मना कर रखा था कि बेटी, औरतें कब्रिस्तान में नहीं आती जाती, मगर उसने दादा की बात नहीं मानी। मदरसे के रास्ते में एक कब्रिस्तान पड़ता था। ये अक्सर जब वहाँ से गुजरती तो अहले कबूर को सलाम करती और वहाँ दुआ भी करके चली जाती। उसका ये मानना था कि कब्रिस्तान में जाना औरतों के लिए हरगिज बुरा नहीं है, और यूं भी वो पर्दे में ही जाया करती थी। एक रोज़ कब्रिस्तान से गुजरते हुए तेज़ हवा चली और उसका नकाब उलटकर दूर जा गिरा। वो घबरा गई और जल्दी से अपना नकाब दोबारा ज़मीन से उठाया और उसे दुरुस्त करने लगी। मगर जो ही वो नकाब दुरुस्त करके आगे बढ़ने लगी, एक बार फिर तेज़ हवा चली और उसका नकाब ना चाहते हुए भी दूर जा गिरा था। ऐसा 2-3 बार हुआ तो वो घबरा गई। उस दिन उसने कब्रिस्तान में दुआ भी नहीं की और जल्दी से घर आ गई। घर आकर उसने किसी को कुछ भी नहीं बताया, मगर उसे अजीब सी बेचैनी हो रही थी। यूं लगता था कि उसके दिल पे कोई बहुत बड़ा बोझ है। जहां भी जाती उसे यूं लगता कि कोई उसके साथ साथ चल रहा है, हालांकि वो बिल्कुल भी वहमी नहीं थी। उसे तो दादा की इन बातों पर भी यकीन नहीं आता था कि लड़कियां अगर मगरिब के वक्त बाहर जाएं तो उनको जिन चिमट जाते हैं। इन सब बातों को वो फरसूदा और दकियानूसी समझती थी। लिहाजा उसने अपने साथ पेश आने वाले वाक़यात को एक नफसियाती अमल समझा और उन्हें नज़रअंदाज करती गई, मगर शायद मामला कुछ और ही था। मगर एक दिन एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने उसके यकीन को बदल कर रख दिया। हुआ यूं कि वो अपनी बकरियां चराने करीबी खेतों में चली गई। उधर ही कहीं एक आवारा भैंसा आ निकला। खुदा जाने भैंसा पागल था या फिर सरफिरा। वो उसे मारने के लिए दौड़ा, मगर इससे पहले कि वो उसे टक्कर मारता, उसे यूं लगा कि जैसे पीछे से एक सफ़ेद कपड़ों वाला नौजवान आया है और उसने भैंसे को जोरदार लात मारी है। ये अच्छा खासा वजनी भैंसा था, दूर जाकर गिरा और मर गया। मगर इस वाक़े के बाद उस पर वहशत तारी हो चुकी थी।
یہ عجیب و غریب معاملات اب اس کی سمجھ سے باہر ہونے لگے تھے۔ پھر اسی طرح کے غیر معمولی واقعات اس کے ساتھ پیش آتے رہے، اور سب سے زیادہ قابل ذکر بات یہ تھی کہ اب اکثر اسے ایک خواب آنے لگا تھا جس میں وہ اسی قبرستان سے گزر رہی تھی جہاں سے اس دن گزری تھی۔ حقیقت میں تو اس دن وہاں صرف وہی موجود تھی، مگر خواب میں ایک نوجوان بھی تھا جس نے سفید رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور وہ اس کی طرف گہری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ ہاتھ اوپر اٹھاتا تو ہوا چل پڑتی اور لڑکی کا نقاب نیچے گر پڑتا۔ یہ خواب اسے اتنی مرتبہ آ چکا تھا کہ اب اسے کچھ سمجھ میں بات آنے لگی تھی۔ آخر ایک دن وہ اپنے دادا کے پاس گئی، اپنی مشکل کو بیان کیا اور دادا سے معافی بھی مانگی کہ میں آپ کے منع کرنے کے باوجود قبرستان میں گئی تھی۔ دادا نے اسے بٹھا کر بغور اس کا معائنہ کیا، اس کے ہاتھوں کی طرف دیکھا اور بولے، بیٹا میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ قبرستان میں نہیں آنا، مگر تم نے پھر وہی حرکت کی۔ یہ جنزادہ جس کا نام تبریز ہے تمہارے نقاب کرنے کے انداز کو پسند کرنے لگا ہے۔ جس دن تم قبرستان سے گزری اسے تمہارا نقاب بہت پسند آیا۔ یہ ایک مسلمان جن ہے، اس نے وعدہ کیا ہے کہ یہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا بلکہ ساری زندگی تمہاری حفاظت کرے گا۔ بیٹا تم شادی نہیں کر سکو گی اور نہ ہی کبھی ماں بن سکو گی، کیونکہ یہ جن زیادہ تم پر عاشق ہو گیا ہے اور تمہارے قریب آنے والے ہر شخص کی جان لے لے گا۔ تم انسان ہو بیٹا اور وہ ایک جنزادہ ہے، تم دونوں کی شادی نہیں ہو سکتی اور نہ ہی بچے ہو سکتے ہیں۔ بس تم نماز کی پابندی کرو اور اپنا خیال رکھو، اس بات کا کسی سے بھی ذکر مت کرنا۔ اس واقعے کے بعد وہ پریشان سی ہو گئی تھی۔ اپنے ایک چچا زاد کو وہ دل سے پسند کرتی تھی اور اس سے شادی بھی کرنا چاہتی تھی۔ یہ دونوں بچپن سے ہی ایک دوسرے کے ساتھ کھیلے تھے۔ بچپن کی محبت دلوں میں اب بھی تھی، مگر درمیان میں پاکیزگی کا ایک پردہ حائل تھا جس کو نہ ہی کبھی اس نے پار کرنے کی کوشش کی اور نہ ہی کبھی وسید نے۔ یہ تو اس کی خوش قسمتی تھی کہ اس کے گھر والے ان کی محبت کو پہلے ہی سمجھ چکے تھے۔ خاموشی سے ان دونوں کی منگنی کر دی گئی تھی، مگر شادی سے پہلے ہی اس کے دادا جان کا انتقال ہو گیا۔ یوں یہ حقیقت کسی پر آشکار نہ ہو سکی، اس نے بھی اپنے دل میں یہ بات دبا لی تھی۔ شادی کا پہلا ہفتہ تو بخیر و عافیت گزر گیا۔ اس زمانے میں لوگوں میں شرم و حیا بہت ہوتی تھی۔ شادی ہونے کے باوجود میاں بیوی مہینوں بعد ایک دوسرے کی قربت حاصل کرتے تھے۔ شاید اس کی وجہ کم عمری کی شادیاں بھی تھیں جس میں معصومیت ہر چیز پر غالب آ جاتی ہے۔ وہ بھی یہی سمجھی کہ شادی کو 1 مہینہ ہو گیا ہے، اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے۔ اس نے دادا کے دیے ہوئے وظیفے پڑھنا چھوڑ دیے تھے اور زندگی معمول پر آ گئی تھی۔ تاہم اس کے ساتھ وہ عجیب و غریب واقعات جاری رہے۔ مثلاً برتن دھونے جاتی تو برتن دھلے ہوئے ملتے۔ اللہ پر یقین کامل تھا، اس لیے وہ سمجھتی تھی کہ یہ اللہ کی طرف سے اس کی مدد کی جا رہی ہے۔ مگر پھر ایک رات ایسا واقعہ ہوا جس نے اس کی زندگی ہی بدل دی، اس کے خوابوں کو چکنا چور کر دیا۔ یہ 14ویں کی رات تھی اور موسم ایسا تھا کہ 2 دلوں کو ملا دے۔ رات ڈھلنے کے ساتھ ساتھ دونوں میں قربت بڑھتی جا رہی تھی۔ ابھی وہ دونوں ایک دوسرے کے قریب ہونے ہی نہیں پائے تھے کہ ایک تیز ہوا چلی، کھڑکیاں اور دروازے خود بخود کھل گئے، ہر چیز ہوا سے ادھر ادھر ہو گئی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے آندھی کا طوفان آ گیا ہو۔ ہوا اس قدر تیز تھی کہ ان دونوں کی آنکھیں اور سانس بند ہوئی جا رہی تھی۔ خدا خدا کر کے آخر آدھے گھنٹے بعد یہ طوفان تھما تو اس نے شکر ادا کیا اور کھڑکیاں دروازے بند کر کے دوبارہ اپنے بستر پر آ گئی، مگر اس کا شوہر بے سود پڑا تھا۔ ہلانے پر معلوم ہوا کہ وہ اسے چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اگلے جہاں میں چلا گیا ہے۔ یہ بات اس کے لیے کسی طوفان سے کم نہیں تھی۔ کس قدر حسین رات تھی اور کتنا خوبصورت لمحہ تھا۔ اتنے سے وقت میں سب کچھ کیسے بدل گیا۔ وہ حیران اور پریشان تھی مگر کچھ کر نہیں سکتی تھی۔ جوان شوہر کی وفات نے اسے نڈھال کر کے رکھ دیا تھا۔ بھری جوانی میں ہی وہ بیوہ ہو گئی تھی۔ اب رہ رہ کر اسے اپنے دادا کی بات یاد آنے لگی تھی، جنہوں نے اسے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ وہ کبھی ماں نہیں بن سکے گی۔ ماں کیسے بنتی، وہ بیچاری تو جوانی میں ہی بیوہ ہو گئی تھی۔ کافی دن سوگوار رہی اور پھر آخر مقدر کے سامنے اپنا سر جھکا ہی لیا تھا۔ اس کی پسندیدہ چیزیں اسے اکثر گھر کے کسی کونے سے مل جایا کرتی تھیں۔ ضرورت کی ہر چیز اور گزارا کرنے کے لیے پیسے بھی اکثر کہیں نہ کہیں سے پڑے مل جاتے تھے۔ اپنی ساری عمر اس نے یوں ہی بتا دی۔
یہ باتیں اس نے کسی کو نہیں بتائیں، صرف میں ہی جانتی ہوں کیونکہ میں اس کی قریبی دوست ہوں۔ مگر بچوں، تم لوگ اس بات کا کسی سے ذکر مت کرنا۔ یہ کہہ کر بڑی بی نے دروازے کی جانب ایسے دیکھا کہ کہیں خالہ اندر نہ آ جائیں۔ بڑی بی نے اپنی سہیلی کا نام تو نہیں بتایا، مگر میں جان چکی تھی کہ یہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ میری اپنی خالہ ہیں۔ نہ ہی انہوں نے لڑکی کا نام بتایا تھا، بلکہ لڑکی لڑکی کہہ کر ہی ساری کہانی سنا دی تھی۔ جو باتیں انہوں نے بتائی تھیں وہی خالہ کی زندگی کے بھی موقع تھے، جیسے ان کے شوہر کی وفات، اولاد کا نہ ہونا اور پھر مدرسے جانا۔ یہ وہ باتیں تھیں جنہوں نے مجھے یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ خالہ جان ہی وہ لڑکی تھیں اور وہ جن زیادہ عاشق ہوا تھا۔ اگر سچائی کی تلاش ہو تو حقیقت مل ہی جاتی ہے۔ میرے دماغ میں تمام واقعات فلم کی طرح چلنے لگے تھے۔ وہ نوجوان، اس کی لائی ہوئی سفید چادریں اور پھر خالہ کے پاس اس چادر کی پہلے سے موجودگی اس بات کا پتہ دے رہی تھی کہ شاید میلے میں آیا وہ نوجوان وہی جنزادہ تھا، کیونکہ بی اما نے اس کا جو حلیہ بیان کیا تھا وہی حلیہ ہو بہو اس نوجوان کا تھا۔ مگر میں یہ بات یقین سے نہیں کہہ سکتی، کیونکہ خود سے کچھ بھی کہنا غلط ہوگا اور اس کہانی کی سچائی کے خلاف ہوگا۔ آپ کے خیال میں کیا میری یہ رائے درست ہے؟ کیا وہی نوجوان وہ جنزادہ تھا؟ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔